मुसलमानों में नहीं है। 90% मुसलमान नमाज से कोसों दूर है और गुनाहों का जो हाल है वो हमारी निगाहों के सामने। वो कौन सा गुनाह है जो हमारी अपनी जिंदगी में नहीं, हम खुद यहां बैठे हुए लोग वो वैसा कर रहे, वो छोड़ो, हम खुद अपने आप में डूब कर सोचो कि हम भी तो माशरे का एक हिस्सा है। हम मुस्लिम माशरे से, समाज से अलग तो नहीं है। तो समाज में जो कुछ हो रहा है गोया कि हम सब कर रहे हैं, कोई कम कोई ज्यादा शरीक है। देखें आप, सूद के धंधे क्या हमारे इस गुंबद मीनार के शहर में नहीं हो रहे? मैं ऐसे लोगों को भी जानता हूं जो हर साल हज और उम्रा करते हैं, वो भी सूद का धंधा आज की तारीख में कर रहे हैं। मालेगांव की पूरी पूरी मार्केटें सूद पर चल रही है। आप मुझे बताएं, कोई भी उठता छुटता है, सूद से पैसे लेता है, धंधा शुरू कर देता है, और उसके बाद अंजाम जो होता है आप देख लें उसका। कारखानेदार मारवाड़ियों के साथ जो लेन देन कर रहे हैं, कितने लोग हैं जो सूद से बचे हुए हैं? आप मुझे बताएं ना। सिर्फ वज़ाइफ से तो हालात नहीं बदलेंगे ना। कितने लोग हैं जिनके अब तो हालात ये बन गए कि किसके घर जाकर के पानी पिए, किसके घर जाके दावत खाए, इसमें भी दिल मुतमईन नहीं होता कि पता नहीं कितने सफेद पोश लोग होंगे कि जो छुप छुपा करके ये काम कर रहे हैं। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने आज के हालात को 1450 साल पहले बयान फरमाया। इरशाद फरमाया कि सूद इतना आम हो जाएगा तुम्हारे दरमियान, इतना सूद आम हो जाएगा कि जो लोग सूद से बचना चाहेंगे, सूद का गर्दो गुबार उन तक पहुंच करके रहेगा। जो बचना चाहेंगे उन तक गुबार पहुंचेगा, जो बचना ही नहीं चाहेंगे वो तो पूरे डूब ही जाएंगे। क्यों? हमारी दुआओं की तासीर गई, क्योंकि पेट में हलाल ही नहीं है। बार बार उलमा कहते हैं सूद से बचो, तो लोग कहते हैं कि इसके बगैर तो काम ही नहीं हो सकता। जो सूद की शक्लें इजाद कर रखी है कारोबार के अंदर, हमारी सनत के अंदर, आप देख लें। और अल्लाह का ऐलान है, जो लोग सूद के धंधे कर रहे हैं उनको पता होना चाहिए, अल्लाह का ऐलान है कि मैं सूद का धंधा करने वाले और सूद खाने वालों से ऐलान जंग करता हूं। अब जिनके साथ अल्लाह ऐलाने जंग करे, अल्लाह जिनके साथ ऐलाने जंग करे, उनका अंजाम क्या होगा आप सोचें। अल्लाह फरमाता है मैं सूद को तबाह करूंगा और तिजारत में बरकत अता करूंगा। बात आ गई। अल्लाह का हुक्म देखे, उसका फरमान देखे, फरमाया मैं सूद को, हराम कारोबार को तबाह करूंगा और तिजारत में बरकत, यानी जो पीवर तिजारत होगी अल्लाह फरमाता है मैं उसमें बरकत अता करूंगा। और उसके बाद जो गड़बड़ वाला मामला होगा, हराम होगा, अल्लाह फरमाता है मैं उसको तबाह करूंगा। अब आपको तबाही के लिए किसी हुक्मरान पार्टी की जरूरत नहीं है। अगर आप हराम कमा रहे तो आपका खुदा कह चुका कि मैं तबाह करूंगा, और जब वो कह दे कि मैं तबाह करूंगा तो फिर वो तबाह करता है, इसलिए कि उसका वादा, उसकी बात कभी झूठ नहीं हो सकती, उसका ऐलान कभी झूठ नहीं हो सकता, उसका ऐलान सच्चा है। तो जो लोग हराम कर रहे हैं वो तबाही के लिए तैयार है। अल्लाह की मदद कैसे आएगी? अल्लाह की मदद कैसे आएगी? किसी जालिम हुक्मरान की जरूरत नहीं है आपकी तबाही के लिए, आप अपनी तबाही का सामान खुद ही कर रहे हैं। फिर उसके बाद आप देख लें, चोरी के मामला मुसलमानों में है। आजकल नौजवान लड़के आसानी के साथ जो है वो 4-6 की टोली बना लेते हैं, चोरी शुरू कर देते हैं। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जब कोई चोरी करता है उस वक्त वो मोमिन नहीं रहता। जब कोई चोरी करता है उस वक्त मोमिन नहीं रहता। चोरी की वारदात इतनी बढ़ चुकी है कि अल्लाह अकबर, लोग रात देर गए मोबाइल पर बात करने से भी डरते हैं, वो छीन के लेके भाग ना जाए। कहीं बाइक चोरी है, कहीं साइकिल चोरी, कहीं मोबाइल चोरी, हत्ता कि मस्जिदों में चप्पल तक चोरी है। वजह क्या है? इसलिए कि गुनाह को कभी गुनाह समझा नहीं जा रहा है। अच्छा, कुछ लोग ये सोचते हैं कि मौलाना ऐसा है कि जब नहीं कुछ है तो कुछ तो करना होगा। अगर मुसलमान हो और ईमान की कोई जर्रा बराबर भी रमक दिल में है तो इतना तो सोचो कि जब हम मां के पेट में थे, जब हम मां के शिकम में थे, मां के पेट में थे, उस वक्त न मां खिला सकती थी, न बाप खिला सकता था, न भाई खिला सकता था, न बहन,
जहां रोशनी भी जाने की जगह नहीं थी, जहां सुई का नाका भी जाने की जगह नहीं थी, जब मां के पेट में अल्लाह ने हमें खिलाया। कैसा वो रज़्ज़ाक है जिसने मां के पेट में हमें खिलाया, वो भूला नहीं हमें, वो भूलने से पाक है। तो जब मां के पेट में वो हमें खिला सकता है, तो दुनिया में आके वो हमें भूखा कैसे रखेगा? कोई उस पर भरोसा तो करके देखे, कोई उस पर तवक्कुल तो करके देखे, कोई उसका रास्ता इख्तियार तो करके देखे। उसका रास्ता, आप जंगलों में नहीं जाते, लेकिन जिन बुजुर्गों ने जंगलों में जिंदगियां गुजारी है ना, उन्हें पता है कि अल्लाह तबारक व तआला कैसे कैसे लोगों को खिला रहा है, जंगलों में बियाबानों में कैसे खिला रहा है। आपको बताऊं, एक बुजुर्ग फरमाते हैं कि मेरे दिल में, अच्छा दो चीज इसमें बयान करूंगा। एक सवाल लोगों के दिल में ख्याल पैदा होता है कि जब अल्लाह खिलाने वाला है, मां के पेट में खिलाया, तो फिर काम धाम करने की जरूरत क्या, वो खिलाएगा। ये फिक्र भी अच्छी नहीं है। उसने जब हाथ और पैर और ताकत कुव्वत दी है, तो हमें कोशिश करना है, कोशिश करोगे तो वो देगा। अच्छा नई कोशिश करोगे ना तो भी मिलेगा, लेकिन उसमें ऐब है। अभी वो आपको आगे बात समझ में आएगी वक्त रहा तो। एक बुजुर्ग फरमाते हैं कि मेरे दिल में ख्याल आया, दिल में ख्याल ही आया कि मैंने सिर्फ रात दिन इबादत करना है, इबादत करना है, इबादत और सिर्फ इबादत, इबादत के सिवा कुछ नहीं करना। आपका रोजी का अल्लाह तो रज़्ज़ाक है, वो तो बिल्कुल देगा और वो खिलाएगा वो। तो ये सोचकर मैं चला गया एक पहाड़ी पर। जब पहाड़ी पर गया तो मैंने एक मंजर देखा। मंजर ये था, पहाड़ी पर जाते वक्त मंजर ये था, एक अंधा सांप था और उस अंधे सांप ने अपना मुंह खोल रखा था। मैं देखता था बार बार एक चिड़िया आती है, वो कुछ उठाती है और फिर वो खुद खाती नहीं, वो छोड़ देती है। ऐसे ये बार बार छोड़ती का है ले जा करके। तो मैंने देखा तो एक अंधा सांप था जो मुंह खोले बैठा था और उसके मुंह में चिड़िया उसकी गिजा डाल रही थी। तो मेरा मामला और पुख्ता हो गया, जब अल्लाह अंधे सांप को इस तरह खिलाता है, अगर मैं इबादत करूं तो ना खिलाएगा। और दूसरे बुजुर्ग तशरीफ लाए और उन्होंने फरमाया, हजरत यहां क्या बैठे हो, इबादत भी करो, रोजी भी कमाओ। कुछ लोगों का यह भी ख्याल है, कुछ लोग ऐसे मजहबी बनना चाहते हैं कि दूसरों पर बोझ बनना चाहते हैं। इस्लाम जो है वो मस्जिद में पड़े रहने का मजहब नहीं है। इस्लाम मस्जिद में पड़े रहने का मजहब नहीं। अगर मस्जिद में पड़े रहना इस्लाम होता तो सबसे पहले सहाबा मस्जिद में पड़े रहते। अजान हो मस्जिद में आओ, नमाज हो मस्जिद से जाओ, काम धंधा करो। मस्जिदें पड़े रहने की जगह नहीं, बल्कि सबसे अफजल तरीन नमाज तमाम नमाजों में कौन सी है? जुमा की नमाज। बिल इत्तेफाक पूरी उम्मत मुत्तफिक है, जुमा की नमाज के बराबर किसी नमाज का दर्जा नहीं है। न ईद की नमाज, न बकरीद की नमाज, सबसे अफजल नमाज नमाजों में जुमा है। ठीक, इस नमाज के बराबर, इस नमाज की हैसियत यह है, हदीस पाक में आता है कि जब जुमा पढ़ने वाले सही मुकम्मल गुस्ल करके जुमा पढ़ने के लिए आते हैं, तो जब वो लौटते हैं जुमा पढ़ के, तो अल्लाह उनको गुनाहों से ऐसे पाक करता है, जिस दिन वो मां के पेट से पैदा हुए थे तो कैसे गुनाहों से पाक थे, वैसे अल्लाह जुमा पढ़ने वालों को गुनाहों से पाक कर दे। और बाज़ाब्ता फरिश्ते रजिस्टर लेकर आते हैं, हर जुमा मस्जिद के दरवाजों पर खड़े होकर वो हर आने वाले का नाम लिखते, उसकी हाजतें लिखते। जब वो पलट कर जाते हैं तो अल्लाह फरमाता है, आ कहां से रहे हो? वो कहते हैं, मौला तूने हुक्म दिया था कि जुमा में जाओ, तो हम जुमा पढ़ने गए थे मुसलमानों के साथ शामिल होने के लिए, ये उनके नाम है। अल्लाह ने फरमाया, वो कहां है इस वक्त? हालांकि वो सब जानता है। कहा मौला वो जुमा पढ़ के लौट रहे हैं। तो मैं जाओ, इससे पहले वो अपने घरों में दाखिल हो जाए, उनसे कहना कि अल्लाह ने तुम सबको बख्श दिया। अल्लाह फरमाता उनकी हाजतें क्या थी? उनकी हाजतें क्या थी?
تو وہ کہتے ہیں مولا یہ جو بھی حاجت آپ مانگتے رہتے ہیں یہ وہ سب مانگ رہے تھے. اللہ فرماتا ہے مجھے میری عزت کی قسم میں نے یہ پورا کر دیا. جمعہ یہ ہے. لیکن وہ بھی پھر جمعہ بھی کو تو نہیں آتا نہ پڑھتے, نہ غسل صحیح ہے نہ وضو صحیح ہے. میں تو مسلمانوں کو یہ کہتا ہوں کہ ہمیں اللہ جیسا رب, اس کی معرفت اللہ نے نصیب کی, محمد الرسول اللہ جیسا نبی, ہمیں آخری نبی اللہ کا محبوب اللہ نے ہمیں عطا کیا. ہمیں کمی کس چیز کی ہے؟ ہم ہی سدھر جائیں بس. بتائیں نا, جب ہمیں غسل ہی صحیح نہیں آتا, وضو ہی صحیح نہیں آتا, تو ہمارا جمعہ کہاں ہے؟ آج تک کبھی سیکھا نہیں کہ اسلامی طریقہ غسل سیکھنے کا کیا, غسل کرنے کا کیا ہے, وضو کرنے کا اسلامی طریقہ کیا ہے. اگر آپ پر غسل جنابت واجب ہو گیا, آپ پہ غسل ناپاک ہو گئے آپ, اور آپ کی ناک میں کوئی ایسی چیز رہ گئی جو آپ نکال سکتے تھے لیکن آپ نے نہ نکالی اور وہاں تک پانی نہیں پہنچایا جہاں پانی پہنچانے کا حکم ہے, آپ کا غسل ہی نہیں ہو. آپ کی دانت میں کوئی ایسی چیز اٹک گئی کسی سوراخ میں جس کو آپ نکال سکتے تھے, وہ نکل سکتی تھی, آپ نے نہیں نکالا, غفلت کی آپ نے, پھر آپ نے غسل کیا جنابت کا, آپ پاک نہیں ہو. آپ پوچھئے مفتی صاحب, ماشاءاللہ آپ کے یہاں تو امام صاحب مفتی صاحب ہیں, آپ سیکھیے. ہم کمپیوٹر سیکھتے ہیں, سائیکل سیکھتے ہیں, بزنس سیکھتے ہیں, 25 سال لگا دیتے ہیں. دنیاوی ایجوکیشن کے لیے لگانا بھی چاہیے, منع نہیں ہے, لیکن کبھی ہم نے دین نہیں سیکھا. نماز جمعہ میں فرائض کتنے ہیں, اس کی شرائطیں کتنی ہیں, کیا احکامات ہے, کچھ نہیں سیکھا. جس دن مسلمان اسلام کی اہمیت اور قدر جان لے گا, اس دن مسلمانوں کو کوئی تقریر کی ضرورت نہیں پڑے گی. پوری تمام مسلمان, پوری امت اسلام پر عمل کرنے پر مجبور ہو جائیں گے. آپ اس کی اہمیت سیکھیے, آپ کو پتہ ہونا چاہیے دین کیا ہے. جس دین سے اللہ مل جاتا ہے اس دین سے کیا نہیں مل سکتا. صحابہ کرام فجر کی نماز سے مسجدوں میں آ کر بیٹھتے تھے جمعہ کے لیے, یہاں تو خطبے تک آتے ہیں, بلکہ نماز شروع ہونے تک آتے ہیں, حتیٰ کہ لوگوں کی پہلی رکعت جمعہ کی بھی چھوٹتی ہے. آپ مجھے بتائیں, غفلت کی انتہا ہے. بہرحال وقت مکمل ہوتا ہے, میں اپنی بات پوری کر لوں. جمعہ کی نماز سب سے افضل ہے. اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں قرآن مقدس میں جمعہ کے لیے, اذا نودی للصلاة من یوم الجمعہ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع. سورۃ الجمعہ کی آخری آیت ہے. اللہ فرماتا ہے ایمان والو, جب جمعہ کی اذان کی آواز تمہارے کانوں میں پہنچے, آیت مبارکہ کا مفہوم عرض کر رہا ہوں, جب ایمان والوں سے کہا, ایمان والو جب جمعہ کی اذان کی آواز تمہارے کانوں میں پہنچے تو تم خرید و فروخت بند کر دو, اپنا کاروبار بند کر دو, اور فاسعوا الی ذکر اللہ. اللہ فرماتا ہے کہ تیزی کے ساتھ, فاسعوا کا مطلب ہوتا ہے دوڑنا. دوڑنے کا مطلب یہاں بھاگنا نہیں ہے, بلکہ تیزی کے ساتھ, جلدی کا حکم, جلدی مسجد میں پہنچو اللہ کے ذکر کے لیے. یعنی جمعہ کی نماز سے پہلے کچھ اللہ کا ذکر بھی کر لیا کرو, اللہ کو یاد بھی کر لیا کرو. فاسعوا الی ذکر اللہ, اللہ کے ذکر کی طرف دوڑو. وذروا البیع, کاروبار بند کر دو, سب چھوڑ. ابھی اذان کے بعد کوئی کاروبار نہیں کرنا, اذان کی آواز آئی سب چھوڑ چھاڑ کر مسجد میں پہنچ جاؤ. ابھی بھی لوگ جو ہے وہ سیٹ لوگ مزدوروں کو تنخواہ 1:30 1 بجے تک دیتے رہے. ملیچھا پن ہے, سستی ہے, غفلت ہے. خود دیر سے سو کر کے اٹھے گا, آئے گا, پھر لائے گا, خود بھی دیر سے مسجد میں جائے گا, اس کے مزدور بھی مسجد میں دیر سے جائیں. ایک وقت تھا, ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے کہ جمعہ کے 10 بجے تک کے ہر سیٹ اپنے کارخانے داروں کو اور ہر سیٹ اپنے مزدوروں کو تنخواہ دے دیتا تھا. وجہ, اس کو بھی جلدی مسجد جانا ہے اور مزدوروں کو بھی جلدی جانا ہے. نہ اب سیٹ نے مسجد جلدی آنا ہے, نہ مزدور نے مسجد جلدی. اگر کام سے فارغ بھی ہو گئے تو ہلا پاڑ کرتے رہیں گے, بات کریں گے, بیٹھیں گے دوستوں کو لے کے, ابھی تو پہلی اذان ہوئی, ابھی دوسری ہونا باقی ہے. یہ امام صاحب کی تقریر بڑی لمبی ہوگی یار, بہت لمبی تقریر کرتے. ارے اتنی بھنکس سنتے اس کی, اگر اللہ رسول کا ذکر 5 منٹ زیادہ سن لیا تو کیا ہوگا, اور ہو سکتا ہے زندگی بدل جائے اس سے, آپ کی زندگی میں تبدیلی آ جائے, انقلاب آ جائے, یہ حال ہے. تو پھر اللہ فرماتا ہے فاسعوا الی ذکر اللہ, اللہ کے ذکر کی طرف جلدی. ٹھیک, اب آگے نماز کے لیے کاروبار بند کر کے نماز پڑھ لیا,
اب نماز پڑھنے کے بعد دیکھو میں نے کہا نا کہ مسجد میں پڑے رہنے والا ہمارا دین نہیں ہے، نہ ہم غاروں میں پڑے رہنے والے لوگ ہیں اور نہ ہم مسجدوں میں پڑے رہنے والے۔ اذان ہوئی مسجد میں ہو، پھر اللہ فرماتا ہے فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ، جب جمعہ کی نماز ہو جائے تو تم مسجد کے باہر نکلو اور اللہ کا فضل تلاش کرو۔ دیکھیں قرآن کا لہجہ دیکھیں، کیا فرمایا؟ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ۔ اللہ نے یہ نہیں کہا، دیکھیے بند کرنے کی بات آئی تو کیا کہا؟ کاروبار بند کرو، اور جب کھولنے کی بات آئی تو یہ نہیں کہا کہ کاروبار کھول دو، بلکہ کیا کہا؟ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ، اللہ کا فضل تلاش کرو، یعنی اللہ نے تجارت اور کاروبار کو اپنا فضل قرار دیا ہے۔ تو کاروبار کرنا یہ دنیا داری نہیں ہے، بلکہ اللہ کا فضل تلاش کرنا ہے، اللہ کا فضل۔ اور ہمیں حکم، ہمیں کہا جا رہا ہے، اجازت دی جا رہی ہے، نکلو مسجد سے باہر، اللہ کا فضل تلاش کرو۔ تو ہمارا دین یہ تعلیم دیتا ہے۔ ایک شخص کو فاروق اعظم نے دیکھا، نوجوان تھا، وہ رات دن مسجد میں پڑا رہتا تھا، تو آپ نے فرمایا حضرت فاروق اعظم تو بڑے سخت تھے شریعت کے معاملے میں، کہا کہ تم مسجد میں پڑا رہتا ہے، تیرا گھر کیسے چلتا ہے؟ تو کہا کہ میرا بھائی میری ذمہ داری اٹھاتا ہے۔ تو فرمایا تجھ سے بہتر تیرا بھائی ہے، تجھ سے بہتر، تو جو تو بوجھ بنا ہے نا، تجھ سے بہتر تیرا بھائی، تو مسجد میں پڑا ہوا ہے، وہ مسجد میں نماز کے لیے آتا ہے پھر چلا جاتا ہے اور تیرا بوجھ اٹھاتا ہے، تو وہ تجھ سے بہتر ہے۔ یہ فکر تھی، اسلامی فکر یہ تھی۔ تو بہرحال عرض یہ کر رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں انسان بنایا اور پھر اس نے ہمیں حلال تک پہنچنے کا حکم دیا، کوشش سے پہنچے کریں۔ تو بات یہ چل رہی تھی کہ وہ اندھے سانپ کو جب اس بزرگ نے دیکھا اور ان کے خیال آیا کہ بھئی جب اللہ اس کو کھلاتا ہے تو مجھے کیوں نہیں، تو دوسرے بزرگ آئے اور فرمایا کہ تم یہاں کیسے؟ عبادت کے لیے انہوں نے کہا میں آیا ہوں۔ تو کہا کہ روزی روٹی؟ تو کہا کہ اب میں نے صرف عبادت کرنا، جب اللہ اندھے سانپ کو کھلاتا ہے تو مجھے کیوں نہیں کھلائے گا؟ انہوں نے مسکرا کے کہا تو نے اندھا سانپ دیکھا نا، لیکن تو نے چڑیا بھی تو دیکھا، تو محتاج اندھا سانپ کیوں بننا چاہتا ہے؟ چڑیا بن کہ چڑیا خود بھی کھا رہی ہے، کسی اور کو کھلانے کا سبب بھی بن رہی ہے، وہ بھی تو دیکھنا۔ تو اللہ نے تجھے دو چیز دکھائی، تو نیچے والا کیوں بنتا ہے؟ تجھے اوپر والا بننا چاہیے۔ تو یہ جو قوم کا حال ہو گیا نا، یہ سود کے دھندے، چوری، حرام ذریعے سے مال کمانا، لوگوں کو چاہیے، اللہ رزاق ہے، اس نے ہمیں روزی دینے کا وعدہ کیا، حلال ذریعے سے آئے۔ تو اللہ فرماتا ہے استعینوا بالصبر والصلاۃ، گناہ چھوڑ دو، نماز قائم کرو، اللہ کی مدد آئے گی، اللہ تمہاری مدد فرمائے گا، حالات بدلیں گے، حالات میں انقلاب آئے گا، تبدیلی آئے گی۔ اللہ تعالیٰ مسلم امہ پر کرم کی نظر فرمائے اور قرآن مقدس کو اللہ تبارک و تعالیٰ صحیح طور پر سمجھنے کی توفیق عطا۔ مجھے ایسا تھا کہ شاید 1:45 کی جماعت ہے، مفتی صاحب فرما رہے ہیں کہ 2 کی جماعت ہے، تو آپ سے ایک بات اور عرض کر دیتا ہوں تاکہ وقت پہ جماعت ہو جائے۔ جب ہم یہ کہتے ہیں نا کہ اللہ کی مدد کیوں نہیں آتی، تو ہمارا رب مردہ نہیں ہے، مٹی اور پتھر کا نہیں ہے، اس کی طاقتیں جو کل تھی وہ آج بھی ہے، یہی بات میں نے شروع میں کی، وہ ابھی بھی مدد کرے گا، بس مدد لینے والا بندہ چاہیے، اور وہ ہے گناہوں کو چھوڑ دیں۔ جو بھی گناہ ہم کرتے ہیں اپنی پرسنل لائف میں، جو بھی گناہ کرتے ہیں ہم چھوڑ دیں اور نماز قائم کریں۔ اب دیکھیے نماز کے معاملے میں سستی اتنی ہے کہ ایک باپ اگر بیٹا کاروبار نہ سنبھالے تو اپنے بیٹے سے کہتا ہے کہ اگر کمائے گا نہیں تو میرے گھر میں نہیں رہنا۔ ہر بیٹا کما رہا ہے، وجہ کیونکہ باپ نے کہہ دیا کمائے گا نہیں تو میرے گھر میں نہیں رہنا۔ کیا باپ یہ نہیں کہہ سکتا کہ اگر نماز نہیں پڑھے گا تو میرے گھر میں نہیں رہنا؟ مولوی کی کون سنتا ہے میرے بھائی، مجھے بتاؤ، امام کی کون سنتا ہے؟ لیکن اگر باپ کہے گا نا کہ نماز نہیں پڑھے گا تو گھر میں نہیں رہنا، بیٹے نے برابر نماز پڑھنا ہے۔ اگر ماں کہے گی نا کہ نماز نہیں پڑھا تو کہیں اور دیکھ لے، اللہ کا گھر اگر آباد نہیں کر سکتا، میرے گھر میں نہیں رہنا۔ آپ کو یہ نماز کی تقریر کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ اور نماز کا عنوان یہ مسلمانوں کے لیے تھا ہی نہیں، جو مسلمان ہوتا تھا وہ نماز پڑھتا تھا۔ یہ نماز کی فضیلتیں تو جو نئے مسلم تھے، غیر مسلم سے مسلمان ہونے والے تھے، ان کو ابھارنا تھا
کہ بھئی نماز پڑھو گے تو یہ ملے گا, نماز پڑھو. مسلمانوں کا عنوان نماز تو تھا ہی نہیں, کیونکہ مائیں مسلمانوں کی مائیں بچپنے میں بچوں کو نماز کا پابند بناتی تھی. صحابہ کہتے ہیں رسول اللہ کے دور میں مسلمانوں کی پہچان صرف اتنی تھی کہ جو نماز پڑھتا تھا ہم اس کو مسلمان سمجھتے تھے, جو نماز نہیں پڑھتا تھا ہم اس کو مسلمان نہیں سمجھتے. آپ مجھے بتائیں کہ نماز ہم نے چھوڑ دیے, اور نماز چھوڑنے کی ہمارے ذہن و دماغ کے اندر کوئی الجھن بھی نہیں نماز چھوڑ کر, جبکہ اللہ کے جیسے آج ہم لوگ منع کرتے ہیں نا, زانیوں کے ساتھ مت بیٹھو, شرابیوں کے ساتھ مت بیٹھو. ہم اپنے بچوں کو کہتے ہیں, رسول اللہ اپنے صحابہ سے کہتے تھے بے نمازیوں کے ساتھ مت بیٹھا کر. اللہ کے رسول علیہ السلام حضرت ابو ہریرہ سے کہتے ہیں, ابو ہریرہ ہو سکے تو بے نمازی کے پاس مت بیٹھنا, کیونکہ بے نمازی پر آسمان سے لعنت برستی ہے. مطلب یہ ہے کہ جب بے نمازی پہ لعنت برسے گی تو جو اس کے آس پاس بیٹھیں گے اس کا اثر ان پر بھی ہوگا. اس دور میں بے نمازیوں کے یہ ان کی ذلت یہ تھی, کوئی بے نمازی تھا نہیں. آج تو پورا معاشرہ ماں بے نمازی, باپ بے نمازی, بھائی بے نمازی. ایک بندہ اگر نمازی ہو جائے پورے گھر میں تو آخر اس سے کیا انقلاب آنا ہے. ہمیں اپنے گھر کے اندر یہ کوشش کرنی ہوگی, ہمیں گھر میں اللہ کی اگر مدد چاہتے ہیں پورا گھر نمازی بنے, نماز کی پابندی ہمیں کرنی ہوگی, ماحول بنانا ہوگا.